صبح صبح ہے ازا دوارے پرانے نوکر ہیں تو سا سوڑ گن دے دواری بیر بار عزت نال گزر گئی ڈھیر گزر گئی تھوڑی رہ گئی اکبر جواب دی جتی دا صدقہ نمک کھان دے حسین بڑا صفیے مجلس ایک مسدس تو شروع کر کے مذہب حقا دی تھوڑی جی حقانیت بیان کر کے جملہ ماتم دا پڑھ دا پڑھا جا ایک سلوات تا پڑھو اپنی بخشش واسطے پڑھو پڑھو میری مدنی سردار سلوات مجھے آواز نال سردار حسین پنجم پاکاں دی شان دے وچ جناب فضا بیان کیتے بولا ایسے ہی تھوڑا جیا اگلی مجلس تک میں سکدا نہ ونجا میں نال دین بولے بولا ایسے پنجم پاکاں دی شان دے وچ جناب فضا بیان کیتے بھائی جان خدا نے ساری خدائی کولو ودھیک پنجاں دا شان کیتے پاکاں دی شان دے وچ جناب فضا بیان کیتے خدا نے ساری خدائی کولو ودھیک پنجاں دا شان کیتے سمیٹ کے پنجاں دا در پناہ گاہ نزول رب دے قرآن کیتے جناب فضا دسیندی رہ گئی یہ پنج فیض خدا دا گنجن خدا دی یکی خدائی انجے پنج ساری خدائی تو انجن سیندی رہ گئی یہ پانچ فیض خدا تک انجن خدا دی یکی خدائی انجے پانچ ساری خدائی تو انجن ان بے حیات خدا بھی رنجے جیندے اتے پانچ رنجن پروت پنجہ دی ذات سلوات اوچی کر کے بڑھو سارا اجازت ہوئے تو نوکری شروع تھوڑا جی پڑھا جا سجے کھبے جے کھڑا لے پڑھا جا مجمے دی جو آمد ہے انہا اوڑے با اوڑے اور جھڑکنا تو انہا کو چنگا نہیں حسین دے ازادار ان پند کر کے آنے پہن تو سب میں نو دیکھو نا بندے آن دے راندن مان دے راندن بندے اٹھی وے دے راندن کھڑ دے راندن ٹوڑ دے راندن یہ سمجھ لے سے کئی قسم دے بندے آندن کئی نمبر لاوان کوئی بنجی لتاڑان کوئی پلیٹ واسطے کوئی کیویں کوئی کیویں کوئی مجلس مولا دی سنانا اندن مقصد بدے دا ذہن اچ بلند ہونا چاہیے دے نتیجہ حسین ہے بڑی سکے تبصرے تے آندن گھروں ٹریا تے منجی لتاڑ کے وال گیا شام کو جو اٹھیا کہ پڑھے زاکرہ کہ آندھے اتھا کو چلو بیٹی کے تیری اپنی سوچ ساری اپنی سوچ دیکھنا جڑا ہاتھ کھڑا دوئے دے جڑا پانی کھڑا پلے دے جڑا لنگریوں کے دور پکائی کھڑے جڑا نیازہ کھڑا پھرے دے جہاں شامیانہ لائے جہاں لیٹنگ کی دیئے جہاں سپیکر لائے جہاں میز کرسی لائے کی مشن جو کئی شاید علب دی ہوئے آتا ہوں اتنی حرج کی تھی کیوں مجلس میں شروع کیا کرے بزرگان تو ایک مثال لے بھی دیرے داران دے سرانے ملے دیرے داران دے سرانے ملے ملہ اسے داران دے جنہ دیرے تھپیا رہے یا کہ
ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਵਹਿੰਦਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਜੇ ਕੋ ਦਾਲ ਫੁਲਕੇ ਦੇਵਣ ਦੀ ਆਦਤ ਹੋਵੇ ਉਹਦਾ ਮੇਲਾ ਕਿਹੜਾ ਹੋਣਾ ਜਿਹੜਾ ਪੇਟੀ ਚੋਂ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜ ਪਹਿਰ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਵਲਾ ਸਮੀਤ ਵਜੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮਗਰੇ ਵਾਲੀ ਨਮਾਜ਼ ਵੇਲੇ ਮਸੱਲੇ ਤੇ ਚਾਚਾ ਜੀ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੁਸਾਫਿਰ ਕੁੰਡੀ ਅਲਾਵੇ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਸੱਜ ਕੇ ਆਖੇ ਪਰ ਉਹ ਆਖਿਆ ਬੇ ਅੱਬਾ ਤੇ ਮੈਂ ਘਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ ਬੈਠਾ ਉਹਦਾ ਕਿਆ ਮੇਲਾ ਹੋ ਜਰਾਣਾ ਮੇਲਾ ਉਸੇ ਦਾ ਹੋ ਸੀ ਜੇ ਕੋ ਟੁਕੁਰ ਦੇਵਣ ਦੀ ਆਦਤ ਵੀਡੀਓ ਤਰੇ ਬਣਦੇ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਬਾਲੀਆਂ ਤਰੇ ਬਾਲੀਆਂ ਅੱਖੀ ਜਮਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਓਏ ਲੇਟ ਬੰਦ ਚ ਕਰ ਯਾਰ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਗੱਲ ਤਰੇ ਜੋ ਬਣਦੀਆਂ ਪਏ ਆਕੜਦੇ रोटी देवण दी आदत भाई दादा तो पले बैठे हो बहुत दूर चलो पहुंच गया भाई शबीर अगे बैठा मेरे तुसी नहीं यार मेरे तो अच्छे पढ़न आले मैं तो सारे दा नौकर मस्कीन दी आदमी रोटी कठे खावे उगला ही कर गिने ना ते वत जले उठी बहना कम तो बुढ़िया का होंदा कोई नहीं एक दूजे को घुरका मार के पिछे समझावे ना बैठे यार ये जरा घर खड़े ना कबीर आले दे और होते विनोई दे परू एक बड़ा बस्ता रस्ता घर इन्हां दे घर त्रै बजे रात दे पोहे च वन्यो आ तो फुलके च ताजी हवा निकलती नजर दी आई एडे मेहमान नवाज ते एडे खान ते एडे महरन हूं यार उन्होंने घर में किया ते वो तो कोई शह कोई नहीं थी उजड़े पुजड़े लगे ते कोई चस कोई नहीं ते कोई बंदा ही कोई ना ते के बनी ने तो साखे मियां परो ਜਦੋਂ ਕੁੱਕੜਾ ਟਿਆਲੇ ਪਾਸੋਂ ਨਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਮੰਗਿਆ ਤੇ ਮਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਚ ਆਦੀ ਗਈ ਤੇ ਕੋ ਪੇਰ ਵਾਲੀ ਲਕੀਰ ਠੀਕ ਨਾ ਇੱਥੇ ਗੱਪ ਨਹੀਂ ਮਜਲੇ ਸੇ ਮਜਲੇ ਸੇ ਮਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਚ ਆਦੀ ਗਈ ਪੇਰ ਰੱਖਦੀ ਗਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਉਜਾੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀ ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਪਾਸ ਬੈਠੇ बड़े चौधरी हुण वञो तो कंड ते हाथ नहीं रखण देंदे ते हुण तो बड़े हल्ला गुल्ला रोड धकार मोहम्मद रसूलुल्लाह तसारे पढ़ते हो अगां साडे ईमान की बात है कुरान च लिखा अल्लाह फरमाए रसूल हाथ नप के लिखा है कोई रांझ रावे अपनी मर्जी तो कोई राजी रावे अपनी मर्जी तो खुमे गदीर दे मैदान बुरहान दे मिंबर ते अगर रसूल अली दा हाथ नप के लिखा है तो उंदा ना चाचा जे कहीं बै दा हाथ नप के लिखा है तो उंदा ना चाचा बहाना
बंदा सोना थी वेंदे कोड़ा नहीं रहना समझ आती पई है چھپر بہ کے کر گنے جو فلاں رشتے نال گھر برباد فلاں نال آباد گیڑ بدھی جی زاکری ہوتی ہے گیڑو گویڑو بندے سچے دے رہا میں کوئی نہ پڑھیا لکھیا علامہ فہمت ہاں نہیں اکل علامہ لفظ خیر سستا تھی گئے پھر ظفر شاہ صاحب بیٹھن صاحب سند بھی ان فاضل ہی ہیں جامع الغدیر پڑھتی رہن علامہ عالم الغیوب تو علامہ لقب امام زمانہ دا ہے جڑا علم غیب رکھدا ہو تو ہر کسے دے نام نال ٹھوک دیتا ہے فلانا ہی علامہ تے فلانا ہی علامہ شریف ہے عالم الغیوب تو امام زمانہ دا لقب ہے جڑا علم غیب دا رکھدا ہو اور میں تا سیدھا ملنگ فقیر کیا جا کر مومن دے بوہے تو پین مانگ کے کھانا لا یہ حقیقت کھڑا بیان کرے دا نا کتنے تو سوچ سمجھ کر کن چھپور تلے بہ کے این رشتے دی بھی اون رشتے دی بھی گھر آبادی ہوئے بربادی ہوئے جیسا کلمہ پڑھ دے سنی ہے تو ذرا غور و فکر نال میری گل سنے تے پلے ایک بد ہے جے کو اسا قید بنے نے جے کو اسا راہبر بنے نے ہادی بنے نے جڑا سارا شفیع المذنبین نے معاشر دے نہیں تا جاچے اون دے گھر وچ امت دے طرفوں نو رشتے 11 رشتے یا 13 رشتے ہیں وڈا رشتہ خدیجہ بنت فویل چھوٹا رشتہ ماریا قبطی کدا لے کھائی کیتی کیڑا رشتہ آیا تے دین آباد ہویا کیڑا رشتہ آیا تے دین برباد ہویا یہ تھڑا کلمہ پکا کے دی کیا بات بڑی آئی آتی ہے اور تو پتہ نہیں مولوی ابو کے چکر چکر لگ کے جیڑی کو فضیلت علی روایت چ پڑھو داد ضعیف ہے تو رولا مچ گیا انہیں جڑی ذاکرین دی ماتمیاں دی عزاداراں دی علماء کرام بزرگاں دی محنت آئی نا جے کو پھل پھل لگنا ہا او کوئی نہ پچھا ہٹا چھوڑے یہی ہے گلاں کر کر کے ہن آ تے وجن ضعیف روایت ہے ہن تک علماء ذاکرین سارے پڑھیے بے ترائے شے نال زیرو تو ٹھیک ہے دوبارہ تے گئے اللہ دا دین چیزاں نال پروان چڑھے کش ہے اللہ دا دین مدین بندے نہ دیکھو تے میں نو دیکھو تے بولو تو میں تو اپنے اگلی کے گن کے سناواں بطول دی پاک ماں دی دولت بطول دے پاک بابے دا خلق تے بطول دے سچے شوہر دی تلوار چگنی کوئی نہیں مکوڑے دا سیر ہی کوئی نہ کپیا سونا مڑ گندا کوئی پٹے تے گوشت دی بوٹی چنگی مڑا گندا اے تا دعا کرن حسن دے باپے کو جو خیبر دی جنگ علی فتح چکی تھی تے اتھوں لٹیا گیا سونا
کہ کائنات دا محمد کریم ہے او بھجن والے کو نسن والے کو چرخے کتن والی مائی کو ماں سڈن والے کو 13 13 16 16 سیر سونا تقسیم کر دیتا علی یتیما مسکینا جو ونڈ چھوڑیا جلے اتھو مکے یا مدینے وال ہے جڑے کھوکھے تے پان بیڑے دا کم کرے دے انو ہی برا بونی دے لٹے ہوئے مال کو لٹ کے ویٹ کے بلا غنی سڈاون پے گئے جڑی بطول دی ماں دی دولت آئی چوکھی آئی پیر ظفر شاہ جی بکسا ٹرنگ آئی پیٹی آئی گنڈڑی آئی کیا ہے بزرگ علماء نے سید زادہ کتب وچ لکھا ہے اینی مالدار ہے یہ بی بی جن دی دولت دی چھاں تلے ستے رٹ پاندا کتنا ستر اٹھ اٹھ پکے نہیں اٹھے میدے جیدہ میدے کا جیدہ بندہ اتو ہوئے تو وقت اٹھ بن دے بہا جاتا میرے متھے برابر یہ تمبو جتنا اچھی چھاں بڑھے اتنا دولت دا ڈھیر لگے تے اٹھ کو کجے ایک نہیں ستے رے یہ بھی مالدار آئی مدول دی ماں سارے مکرمین جی عرب تے عجم عرب دیا یار ہاں عجم دیا سات سید زادہ میرے پیچھے بیٹھے عرب دیا یار ہاں باوا عجم دیا سات یار ہاں دے سات 18 ایک ایک ریاست پاکستان تو بڑے رڑی انہاں وڈیاں 18 ریاستاں دے سد پوچھی دے بندے بطول دی ماں دے مقروض آ گل دا سواد نہیں ہے میں سمجھایا نہیں سد پوچھی دا کہہ کو آکھی لے اساں نے سد پوچھی دے ادھر پیندے ودے ہیں بھاوے کو لاکھی گندا ہوئے ہاتھ تا اینڈ کر دے نا اینڈ تا نہیں کر دا نا حقیقت جو ساری ہے تے مطا ڈڈا چاڑھا تھی ونے میں مائے کو سانگ سلطان ہے خورشید پہوڑ پہ نا پینے آسا حسین دے ہیں حسین بات شریف سوالی حسین دے لیکن آسا ساڑھ پچھی دے ہیں چنے یہ ساتھ پوچھیں دے جو حراج ہیں یہ قتال پر علی سیدن پر رجبان ہیں پر گڑھ مراد یالن جائی وین علی قریشی ہیں یہ سارے پاسے ٹرپو لگاری مزاری کھوسے دریشہ کھار گرمانی ساتھ پوچھیں دا انہوں کو آکھیا ہوئے دے جنہ دیا انچوئیاں چھڑ دیا ہوں میں جہداد میلان دے حساب جو ہوئے جگہ پتہ ہی نہ ہوئے میری کتنی ہے ہون دے لفظ دا لطف اٹھا کے بولنا چاہیں تو وڈی ساری عبادت ہی ہو جائیں 18 ریاستان دے وڈے رڑے بندے پٹکے بعد سڑ پوچھیں دے بطول دی ماں دے مکروز رسول دے حرم بطول دی ماں دے مکروہ
یہ دولت کدے لگی؟ دین تے کردیاں دی معافی کیویں ملی؟ اگے پٹ کے دی وڈی عزت آئی، ہن تے خیر بندے بندے نہیں جائے، جڑا بندا نہیں اوکو پتہ کیڑا ہے، ہن تے موڈے والے صافے نال بندے جُتی صاف کھڑے کرے دے ہوندے، اوکو کیڑا پتہ جی ہاں، پگ کے شے پگ دا ہر کئی کو پتہ نہیں لگدا، علامہ صاحب ایک شعر لکھیا ڈاکٹر اقبال، دستار کی ہر تار کی تحقیق ہے لازم، ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتے، بندے تے سٹ ماریا سا نا، ہر پٹ کے پٹانا نہیں معزز نہیں ہوتا، اُدھے پیٹ دیکھ بتا کئی پیٹ شیطان بیٹھا ہوئے، ڈاکٹر سوچ سمجھ کے شعر لکھیا نا، دستار کی ہر تار کی تحقیق ہے لازم، ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا، ہر پٹکے بننے والا معزز نہیں ہوتا، ہزار پٹکے بعد پٹکے کھول کے گل چ پا کے ہاتھ بن کے سر جھکا کر کے اکھیں زمین تے سٹ کے مکے بتول دی ماں دے در تے آکھڑن کنڈی ہلائی نے کائنات کو پردہ سکھاوان والی مستور برقعہ شریعت سر تے پا کے دروازے دے اندروں آ کھڑیے دائی دی کنڈ دا او لے تاک دے ویلو کی تو ڈٹھا ہزارا مکروزن جڑے آئے کھڑن ہاتھ بدے ہوئن سیر جھکے ہوئن بی بی آکھا کدے آئے ہو نا کہ کردے دی معافی منگن آئے ہیں کریمہ مستور کی وہیں مل سکتی ہے بی بی آکھا ہکے شرط تے کردے دی معافی مل سکتی ہے ہو نا کہ شرط کیڑی ہے میری سین فرمایا نبیان دے سلطان دا میرے سرتاج دا کلمہ پڑھو چاہ کردے تو جھٹی چھٹی معافی ہاں مسلمان تو دین دھرم بدر سے نے مب سناخت جو مر گئی جیڑی ایڈی دولت رڈا کے دین دلا کے عرب دے عجم دے بندیاں دے قرضے معاف کر کے کلمہ پڑھا کے ٹاکیا لگے کپڑے پا کے قبر اچ ون ستی تیرے کاغذات جو بھی ہکو جائیں جیڑی اٹھتے چڑھ کے کہیں نہ لڑ پئی او بھی ہکو جائیں سب کر گئے ہو دس لگی ہوئے حق بن کے تے منہ نیما کر گئے ہو دس لگ گئی آخری ٹائم میں بدول دی ماں دا سید زادہ بابا ظفر شاہ جی آخری وقت رسول اکرم دا زانو ہے بدول دی ماں دا سر ہے موٹے تے ہتھ رکھ کے آدھا بیٹھے میرے گھر اچھ پھاکے نہیں بھائی نہیں ٹاکیاں لگے کپڑے پہنی آدم تو عیسیٰ تک نبیاں دی محنت تیرے دولت دی ممنون ہے میں محمد تیرا ممنون میری زبان کو رنگ لائی تیرا آخری وقت ہے دنیا چھڑیں دی پہ میں دو جہان دے سردار دی حسرت ہے اپنے منہ نال کئی شے منگ اکھی کھول کے وارس دا چہرہ رٹھس تے آکھ اس کے منگا تو رسول نہیں ملے میرے دیکھا ہے تو محمد نہیں ملے رسول آدھے میری حسرت کچھ منگ آدھ یہ تکلیف ہے اٹھ کے بہ نہ سکتی ٹیک دے کے اٹھا نبیاں دی زبان دا نتیجہ محمد مونڈے ہیں جو نپ کے اٹھا کے ٹیک دیتی ہستے آخس کو جو منگ ظہوراں آگے اٹھی بیٹھیا ہی وارس دے قدمہ دے ہاتھ رکھ کے آدھی یہ منگاں تا دیسے ہیں
نبی آ دے تیرے منگن دی ڈھیل ہے میرے دیوان دی ڈھیل کوئی نہیں قدم محمد چوم کے ادی تو جان دے میرا پوتر کوئی نہیں میری ہکا تھی واہ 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 تو جان دے میرا پتر کوئی نہیں میری میری بطول نہ روئے مجلس سینکڑے بندے نہیں ہزارہ بندے بیٹھے جڑے نا نہیں سن دے نا جو نہ سن دے لقب تو سن دے ہو رشتہ ہاتھ بن گیا دی میری بطول در ہوئے بطول دی ماں حق ہے نا جو میری بطول نہ رو بطول دے پیو کے ہن دیر مجمع کٹھا تھی گئے تیری اکھ تیار ہے رومن واسطے میں تیری ہنج ضائع نہ کریں دا محمد بوڑھا لا کے آ دے میرے دیکھ ضمانت منگی ہے تو میں ضامن ہاں جتنے تک میری زندگی ہے نہ روسی نبی فرمیندن میرے بعد قسمت بھاویں گھر روئے بھاویں گلیاں چ روئے بھاویں جنگلے چ روئے بھاویں یہودی دے باغ جو کچھ میں پڑھنا چاہنا بابا ٹریا ایک دیاڑے جب کہیں جنگ تو محمد والے نہ تھے بطول کو متری ماں گھنک چری دیے سمجھے دے بیٹھے ہو گل کو سارا دین دیوار دی ٹیک لگ کے رونی دیوار نال متھا لا کے کہیں کہیں لے آتی ہے بھرا کوئی نہیں جو دکھ سنا ہوا بابا دور ہے دی لہنگا پیا محمد گھر والے دھی کو روندہ رٹھس کرنہ نہ روئے کہہ روائی اشارہ کی تسمہ روائے رسول دے سامنے آکڑے دے آدھے ظالمہ حیاء نوی آندھا میری پاک دا مالک پوتر دا کوئی نہیں یا میری حکت دھی ہے تروائے کیوں ہے جنہ تسلیہ دینا ہوں یارہ ہجری اٹھاوی سفر کو جہان چھوڑے نبی دے دفن و دفن تو بار قبر دی مٹی سکی نہیں سخت نہ ہو گئے قبر دا لیپا خشک نہ ہو گئے عربی ایک سقیفہ دے ایوہ نا باوزہ فرشاہ جی تیری میری زبان چھپرہ دے اسا چھپرہ دے وہ سقیفہ دے سقیفے چار مسلمان کٹھے تھے اوہے کٹھے تھے جڑے محمد دے جنازے چنائے گئے شیعہ ہی میں نہیں رو دے جھلے نہیں کملے نہیں رومن سوکھائی نہیں
قرآن چاہیے میرے سر تے رکھے یا محمد لکھا پئی جو قرآن ہے کہ سکھ اللہ نے دتے ہتے قرآن چاہیے میرے سر تے رکھ حسین مردے ویلے میری شفاعت دا بہانہ ہی نہ بنے جھوٹ بولا نو بندے ہن رسول دے جنازے جنہ دے اگو علی کھڑے حذیفہ یمانی قمر عمار یاسر ابوذر گنے ہوئے نو بندے ہیں محمد دے جنازے علی دے باقی سب چھپا رہے چاہے ایک بندے کو آکھا نے منبر نبی دا خالی پہ کوئی بندہ تجویز کرو جن مہاویے بڑھوڑ دیاں بیٹھا نا چامنا نہیں انہوں آکے نے تو بہن او ساکھے بہن دے پہو جو میں فیصلہ کرے ساں قبول کرے اسد شاہ جی تو اڑے ست واس مشہور ان ست وستیاں ست پنڈ شاہ جمال حافظ آباد دا ایریا او حسین دی شاہی آلا علاقہ ہے امام حسین دیو سٹے کاکھی وے دیئے اتھے جمد بال کو اداداری دی گھٹی گھر دن پہلا پہلا لفظ مسائب دادا ہر کوئی منتظر ہے جو کیے آدے یہاں کے لوگوں سن لو او جرا مدینے دے بارو باگ کھڑے نہ دے دی آمد کے ملک بھی اتل دے دو کھڑیاں نہیں جہاں دی آمد تے سارا عرب چلدا پے ایکو میں حکومت دے خزانے جمع کرے نا ایک بندے ہائے کیتی ہے ہولے ہولے بھلی پی آئی نگری مسلمانہ دی کلمہ محمد دے پڑھ دے ہم کہیں اٹھی کے نہیں آکھیا جو این نہ کارا پتہ لگے باغ دے مالکاں کو انہیں جو ایک مالک طور پہ جہاں دا پھٹکا کھل کے گالے چھے ککھی نہیں سامن دے بدلے تیری میری پنجابی یہ چھے گاڑی ہنجو انال سی جی ہوئی ہے تارا ہے ہنجو کر دیا ابے اتنال کنڈا پکڑے سجا ساتھ رکھے سبیمبر تے باؤن اللہ میں انسی جان دے میں کون ہوں اس شرم کو سر جھکا کی تو میرے آقا فرمائے ہر جات محمد بیرا نہیں آکھا میری دستار دوارس میرے دین دوارس میری شریعت دوارس میری دی دوارس تیرا آکھا میرے منبر دوارس تیرا آکھا تو کیوں بیٹھے انہا بھائی میرے آقا فرمائے میں سنے باغ حکومت جمع خزانے جمع کی تھی میں ہاں نبی دی دی دا حاکم اندھے طرف مختار اکھارا اندھا حق کے منگڑا یا میں کو دین دے جنہی گل کی دیئے پی مسائب دی اور پہلی سنو کی بڑے کرافت انداز نہ رکھے یا علی دے اندھے کوئی آجا چاہنے ہیں محمد دی دی آپ منگڑا واہ واہ سال دے بعد میں گناہگار دی زبانی سوڑ کے رو پہو کہ جندی غیرت کا مسئلہ وہ نہیں ہوں کنڈا پکڑ کے علی دیوار دی ٹیک لگ کے اتنا اچھا رنے جو مدینہ دی آخری گلی دے بندے علی دی کوک سنیے جنہیں شہر تو باہر بندے وزی انہا ہونا کہ خیر کوئی نہیں علی کیا روندے روندہ ہویا پچھا ہوں گے گھر دے دروازے تو داخل ہوئے مسلح تے بیٹھے پہ ہو دے دکھ یاد کر کے روندہ بابا تیرا تو مکانی کوئی نہیں میرے دیکھو یار میرے رو بابا مرد تا مرد مدینہ دی کئی پردے داری میں تو گل نہیں لائے کہیں نہیں آکے پرچایا جو تیرے بابے دے ٹورن دے وجہ ارمان
بابا تیرے بعد میں رول گئی ہے بابا تیرے بعد چھڑی آجے وانا لکھ ہوئے نہیں بابا تیرے بعد چوتھا دہاڑ ہے میرا وارث علی روے تو تیکو آ مسلمانوں کو روے دے وجہ مسلح تے گلنا میٹھی کریں گی ایڈو حاکم ظاہر ہو تلیاں تیک کے اٹھئے تازی علی موڑھے ہیں تو دو اب دیکھ کے باہر نہ اٹھئے اٹھن دے موسم دے دے اور میں نے ایک سو تہان جاسی میں نے نیاز حسین حت مان کے جبر نہیں زور نہیں بھڑوڑ نہیں لڑڑ نہیں وہ خشکیاں تلخیاں ساریاں مر گئی دیکھو نا بندے دے جیویں جیویں چٹے تیلے تھی میں نہ ہوئے ہوئے طبیعت ڈھلے طبیعت دس ہو در بندہ کرنا چاہی دے جو داڑھی بگی ہوئے تو بندہ چھوڑ حالیاں چھرکی ہو دا کرنے دا ہوئے نا نا موسم نال ہر شے سونی لگ دی چٹے تیلے تھی وجن دے اور آئی بندہ رانگ کے تے مچھا کو باٹ دیتی بیٹھا ہوئے نا نا بے ہی آئیے انسانیت دے دیرے چو بندہ نہیں جڑا اپنے آپ کو نہیں ٹھیک کر سکتا وہ اپنے اللہ کو کی میں سنجھنے سی اپنا من مارے تو اپنے اللہ کو سنجھانے اور جیویں جیویں عمر ڈھلے ہوئے ہوئے طبیعت ڈھلے سار چاہو میرے دیکھو میں ہاتھ بدی کھنا دے رومنے تھا علی موڑھے آتے زور دے کے آدھے نہ اٹھی وارث تو تر تر دے کے آدھے روندہ جو بلیں بابے دے مکانی گلیت پر چاہ رہے ہیں علی آدھے تیرے پیو دے مکانی آوے نا میں اتنا نہ رہوا قدمہ تیارت رہ کے آدھے روندہ کیوں ہیں حسن دے بابا آدھے تیرا حق مگا گیا مسلمان نہیں دے دے کیوں اٹھی کھڑیے تے وارث تو تر تر دے کے آدھے ہے سردار حق میرے روندہ تیوں ہیں علی پر میں نن رونا تھا کیا کرا ہونا کہ محمد جی بھی آپ مگا آوے واہ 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 نبی دی دی اے دی پردے دار آئی امام وارث تے قدمہ تے مکھا مارث کیا کس تو جان دیں میں کائنات دی واحد پردے دار ہاں جنہا پردہ حاج دے تواف نالو زیادہ فوقیت رکھ دے انہیں میں بطولا میں حاج تے ونجھے تو میں سار کو چادر نہیں رہا ان کے سمجھ آ وجہ تو میں نال بول ہوئے کہ در کو گے میں ہک دفعہ بہر گئی ہوں ہون بھئی اللہ واسطے پچھلے بندے جس کا جواب مل دی ونجھے نہ اٹھائی مارے نیاز ہے اس میں جدہ گئی امنا ونجن دا انداز انجا آگو میرا پیو آ سینے نال حسین آ انگل نال حسن آ جتو بابا قدم چہنگا اتھا میں رکھ دیا ہوں جتو میں چہنگیا مطھا تو رکھ دا ہے امامت نبوت دے کوٹ اچھ میں چھپ کے گئی ہم او عیسیٰ دے امتیان غیران میرے برکے تے نگاہ پئی آئی اعلان کیتا نے کانڈ کرو چاہ ہاتھ بنو چاہ سر جھکا کرو اکھی بند کرو معافی منگو اے جی کالے برکے آلی پردے دار پئی آن دی اگر وار کھول کے بعد دعا کیتی تا نسل رات کی ویسے یا علی اونا میرے پردے دا حیاء کیتا غیر مسلمان اے مسلمان اے دے جہیاء کوئی دی میں محمد دی دی ہاتھ نہیں لیں دا تنا دے وے میں مگن نہیں لیں دی واہ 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 جی میرا مکانی سیدہ دے وستہ رہے ہیں بابا سید دادا شالت تیوانا لگی اولاد نالو سے جتا بابل دیئے جھاوا جل دیئے آبانی مجلس مالک کوئی نکھنا جوے رسول دے پتر دا سب کا شالا عزت عظمت ایک اضافہ ہوئے تو سا وقت دے رہا بال فرشا جی میں رٹے اللہ جا کرتا ہاں نہیں کیس تھی
جو جتھو بقائم تے جتھا مقاونے بندے کو ہاتھ لاونے مصائب دی دھرتی دا ایک ذاتی رواج نال لفظ رکھنا چاہنا جے بندے رو سکیں تا جلے بتولا کہ نہ میں نہیں ویندی راج رن نے پیو آ لیا دا کیویں بار تے قدم تے ہاتھ رکھیا یہ حق میں دے مگر میں نہیں ویندی گھیر تو نہ میں علی موڈا ہلا کیا دے رواندا تا کیا کرا آدی نسلاں دی قسمت کو پیا رونا ہاتھ بن گیا دی زمانے دا امام وضاحت دا آدی نسلاں دی قسمت کو کیویں علی مسلے تے نال بیٹھے بطول دا موڈا ہلا کیا دے اج حق منگن تو نہ میو تا قیامت تک ہر دید حق مارے ہوئے سی واہ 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 او جیندے رہو نوکر سیداں دے واہ واہ آج ورثہ منگڑ تو نگیا قیامت تک ہر دھید حق کسے ہو اللہ دے مہمان کرو بڑا رہے لوگو ختم مجلس تو میں سنا کھڑا ہوں میری حاضری ترے چار بین بطول دی گربت دے سنو ہن بھائی جان بھائی ونجو نیاز حسین دی وجہ رب دی وجہ تکھے بھائی ونجو بطول دے ناتے مناتے تیری ڈاڑی نال واسطہ دے کے پیو آگا باندھے ونجو ہن جتھا جا لبے اتھا ہی باندھے ونجو بیبیا دیے ونجنے علی آدھے میرا حکم ہے ونجنے آدھیا تیرا حکم ہے نا تا میں دے تک منت لا آدھیا دے کیڑی بطول آدھیا جرا تورا دوست ہے نا کمبر او کو سڈو تے مدینے بھیجو تے نال میں بطول دا دس چھوڑو ہر در تے ون کے کنڈی ہلاوے تے جیڑا تو مرد یا پردے دار بہراوے نا انہاں کو ہاتھ بن کے آکھے محمد دی اجڑی ہوئی گھی پیا رسول دی یتیم دھی پیا دی جنن میرے پیو دے ٹر ونجن دا در دے اپنے پردے دار میری حویلی اچ بھیجو کبیلال رہین واسیو اے دی ودی آبادی تو ستر مستور ٹر دلی میں کو مجلس دی قسم اے جیوے جیوے دروازہ لنگ دیا این بڑ کے لہا کے قدمہ ترک کے پوچھ دیا گئی نبی بی ہو نیت بطول جان دیے ساکو کیوں سڈائی منت کرے دیے نہ ونج بی بی آدیے میرے وارث دا حکم ہے میں حق منگنا ویسا ضرور سادے کیتے کیڑا حکم ہے حسین دی بنا دیے سب تیری چبہرا میرے کد دیا ہی کے حجم دیا ہی کے رنگ دے بن کے پو میرے چوگیر دو چرو ہے بی بی دی کوئی خاص وجہ بی بی آدیے میں محمد دی دیا جڑا ممبر پہ بیٹھے ہو مسلمان میں آلے بغیر محلم مستورا میں کو پتھے ہو تھڑیر دے لگری ہے مطانگل دا اشارہ کر کے آکے کتا کھڑیے ہو سائے بندے رو نہیں سکتے پتہ نہیں کے چکر کے
ਸੱਤੇ ਚ ਬਾਰਾਂ ਮਸਤੂਰਾਂ ਇੱਕ ਰੰਗ ਦੇ ਬੁਰਕੇ ਪਾਏ ਜਿਹੜੇ ਕਿੱਡੀਆਂ ਨਾਲੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਾਏ ਜਿਹਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਕੋਈ ਨੀ ਰਹਿਮਤ ਅੱਲਾ ਦੀ ਵੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੋ ਬਾਰਾਂ ਮਸਤੂਰਾ ਚੌਗਿਰਦੂ ਹੱਥ ਬਤੂਲ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਕਣ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਤੁਰ ਪਈ ਦੁੱਖ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਜਣ ਯਾਦ ਆ ਨਿੱਕੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਮੇਰਾ ਤਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬਦਲਾ ਗਿਨਿਆ ਹਟਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆ ਜੀ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹੋਵੇ ਬਸਤੀ ਦਾ ਮੌਜੇ ਦਾ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਜ਼ਹੂਰ ਬਿਰਾ ਮਰ ਵਜੇ ਹਿੱਕਾ ਧੀ ਹੋਵੇ ਧੀ ਦੀ ਹਸਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਹਯਾ ਕਰੇ ਸੀ ਵਹਿੰਦੀ ਪਈਆਂ ਉੱਠੀ ਖੜਸਨ ਤਾਲੀਮ ਕਰੇ ਸਨ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਦਰਾ ਤਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਬਦਲਾ ਗਿਨਿਆ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੇ ਦਾਈ ਤੇ ਬਾਰਾਂ ਮਸਤੂਰਾਂ ਦੇ ਦਰਮੀਆਂ ਨੇ ਤੁਰ ਪਈ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਦੇਖ ਸੇ ਤਾਂ ਜਾ ਸੀ ਇਹ ਬਤੂਲ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਉਹ ਹੈ ਨਬੀ ਦੀ ਕਬਰ ਕੁਰਾਨ ਚਾਹੀਆ ਮੈਨੇ ਸਰ ਤੇਰਾ ਖਾਓ ਕੀ ਤੁਰ ਕੇ ਆਈਏ ਕਬਰ ਤੱਕ ਉੱਠਦੀ ਬਹਾਨੀ ਆਈਏ ਜਿਹਨੇ ਪਿਓ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਆਈਏ ਬਤੂਲ ਤੋਂ ਜੁਝਾ ਪਈਏ ਕਬਰ ਤੇ ਬਾਵਾਂ ਵਾਲਾ ਕਿਆ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰੇ ਧੀ ਵਿਰਸਾ ਮੰਗਣ ਪਈ ਵੇਂਦੀ ਏ ਕਬਰ ਹੱਲੀਏ ਤੇ ਵੇਣਾ ਸ਼ਾਲਾ ਮਿਲ ਪੋਵੀ ਕਹਿੰਦੀ ਬਤਾਜ ਨਾ ਵੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬਹਿ ਕੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕਬਰ ਤੋਂ ਉੱਠੀ ਦਿਲ ਪਿਓ ਆਖੇ ਸ਼ਾਲਾ ਮਿਲ ਪੋਈ ਇਹਦੀ ਮੁੱਕ ਗਈ ਆਈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਤਲੀਆਂ ਤੇ ਕਿ ਉੱਠੀ ਆ ਲਗਾ ਬਾਈ ਕੋਈ ਹਰਜ ਨਹੀਂ ਆਵੇਂ ਤਾਵਨ ਹਰਜੀ ਕੋਈ ਨੀ ਆਵਨ ਮੇਰਾ ਬਿਰਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਮਦਲ ਸਹਿਤਾਂ ਕੋਈ ਨੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਗੋ ਭਾਈ ਆਮਿਰ ਅੱਬਾਸ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕਿਬਲਾ ਆ ਗਏ ਰਿਆਜ਼ ਸਿੰਘ ਕੁੰਮੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਆ ਗਏ ਬਾਬਾ ਜ਼ਫਰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਬੈਠੇ ਹਨ ਸ਼ਬੀਰ ਹੀ ਬੈਠੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਢੇਰ ਹੋ ਗਏ ਤ੍ਰੈ ਦੇ ਤ੍ਰੈ ਗਿਣ ਕੇ ਵੇਣ ਸੁਣਾਵਾਂ ਤੇ ਮਿੰਬਰ ਹਵਾਲੇ ਕਰਾਂ ਸਰ ਚਾਓ ਮੇਰੇ ਦੇਖੋ ਕਬਰ ਤੋਂ ਉੱਠੀਏ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਆ ਖੜੀ ਅਲਮਾਂ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਤਲੇ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਮੈਂ ਪੜ ਛੋੜਿਆ ਖੜੀ ਤੈਂ ਸੁਣ ਛੋੜਿਆ ਖੜੀ ਕੁਰਾਨ ਚਾਹੀਆ ਚਾਰ ਘੰਟੇ ਬਤੂਲ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਖੜੀ ਰਹੀ ਚੌਥੇ ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਬਾਹਣਾ ਲਿਆ ਤੇ ਬਤੂਲ ਕਿਵੇਂ ਆਈ ਬੀਬੀ ਆਦੀਏ ਮੇਰਾ ਮਾਲੀ ਖਾਲੀ ਕਿਉਂ ਅਲਗੇ ਹਰਾਮੀਆਂ ਦੇ ਨਬੀ ਵਿਰਸਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ ਇਹ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਾ ਪੈਂਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਥੇ ਬਤੂਲ ਸੱਤੇ ਰਾਇਤ ਪੜ੍ਹੀ ਛੇ ਕਰਦੇ ਆਦੀਏ ਤੇਰੀ ਧੀ ਹੱਕ ਗਿੰਦੇ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਖਾਲੀ ਵੰਜਾਈ ਆਖੇ ਕੋਈ ਪਿਓ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਇੱਕ ਦਿਖਾ ਕੰਬਦੇ ਹੋਏ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਸੇ ਤੂੰ ਸਨਤ ਕੱਢੀਏ ਪਹਿਲੀ ਕੁਰਸੀਆਂ ਨੇ ਪੜੀਏ ਉਹ ਦੂਜੀਆਂ ਨੇ ਕੁਲੀਤੀਏ ਉਹ ਪੜੀਏ ਉਹ ਤੀਜੀਆਂ ਨੇ ਕੁਲੀਤੀਏ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੂੰ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਫਿਰਦਾ ਵਰਦੇ ਬਤੂਲ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਖੜੀ ਜਦਾ ਦੂਜੀ ਕੁਰਸੀ ਵਾਲੇ ਕੋਲ ਹੈ ਹਰਾਮੀ ਪੁਰਲੇ ਕਰਕੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਭੁਗਾ ਕੇ ਆਦੇ ਕਬਰ ਤੂੰ ਵੱਜ ਗਏ
پیر ربانی شاہ اللہ تیری دعا قرآن لاوے او کام نیڑے اللہ میں تو قبر دا وارث دیونا تو ضرور ہے سید دادا دے اللہ قبر دا وارث دیوی تو سائلوں نے بیٹھے امین ضرور رکھائے او کام نیڑے حسین دی جتی دا صدقہ اللہ میں کو پوتر دے سی دھیر ساری میں مجلس پڑ کھڑا سر چاو میں دو دیکھو آن دی اممہ تو پہ نمان کے ایک قدم تیری حاج واسطے ودھا کے رکھنا چاہنا جنہیں سندھ دے پورے مٹی دے دھوکائیں شبیرہ دے میری ماں دھرتی دے بیٹھی عجیب منظر بنا ہے ایک پرزا چھوڑ دیئے کتھا کریں دیئے دہنی میں دے چہرے دوئے جو جا پرزا چھوڑ دیئے کتھا کریں دیئے دہنی میں دے مو دوئے شبیرہ دے پرزیاں دی گھڑی بنا کے تلیاں تے کہ محمد دی دھی مٹی توٹیئے میں دے گالے جباں باقی آدیا اللہ شاہ